جناب یہاں مدد علی خان امیدوار صوبائی اسمبلی سندھ اسٹیج تے بیٹھل جناب محمد خان جونے جو صاحب علی حسن خان انگو جو صاحب محترمہ خیر النساء مغل صاحبہ ہتے ہیں لطیفہ جے دھرتی تے کٹھا ٹھیندڑ مہربان دوستو مانوارا ساتھیو مجا پارٹی جا گھنا گھرو شہید بھٹے جا جیالو بے نظیر بھٹو صاحبہ جا بہرو بلاول بھٹو صاحب جا ساتھیو السلام علیکم جیے بھٹو جیے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب صبح کھاں پہریا تو تمہاں سبنی دوستن جی مہربانی تاں جے ہتے کٹھے تھیڑ جی مہربانی اساں جو حوصلو ودھائن جی مہربانی ہتے پارٹی جو آفیسوں کھولن جی مہربانیوں ہتے ہن امیدوار جی حوصلہ افزائی کرن جی مہربانیوں اج روڈن بھی ڈٹھو اج گوٹھن بھی ڈٹھو ہے سب ساتھی جکا ہڈی وڈی عالی شان ریلی میں نکتا اور ان سبنی جی بھی مہربانی جو پانچے پارٹی کے شہید بھٹے صاحب جے پارٹی کے بے نظیر صاحب جے پارٹی کے بلاول صاحب جے پارٹی کے آصف علی زرداری صاحب جے پارٹی کے سرخرو کرن جے لائے انہن جے موکل امیدوار جی گڈ مدد میں جکا ہلیا ہو یقیناً بلاول صاحب کے ایکڑو انیا بھی ودی کا جوش دیا رہی دو تو ہاں انیا جدو جہد کرے تمہاں جے لائے بھی مرئی تے ویندے ویندے ایکڑو شیر یاد اچھی ویو تصوری مری سوب کے تا دل جا وہم وسار ہن پھالا وڑ بھاکرے آدی ڈھال مڈار متھا تیگ ترار مارت متارو تھی ایہائی گال کھنی پیپلز پارٹی ہلیا ایہائی گال کھنی جدو جہد کیا ایہائی گال کھنی صرف تریتے انو ایہائی گال کھنی پھائی جا پندہ بھی قبول کیا ہے پر گوڑیا کون کھوڑیا ہے کہنجے سامو کندو نہ جھکا ہوا ایہائی بہادری کیرا حق میں بھی ہجن کیرا آمیر ہجن تے سانجا غریب را نہ کدھیں جیلن کھاٹ گا نہ کوڑن کھاٹ گا نہ گولن کھاٹ گا جے کدھیں کھاٹو بھی تا سینے تے کھاٹو پٹھیے میں نہ کھاٹی ہوں لو پٹھیے میں گولی کون کھاٹی ہوں لو چھاکا جو پٹھی نے کھانا جڑا پیپلز پارٹی وارا تھیندہ ہی نہ ہے دوستو یہاں جدو جد کا معمولی کون ہلیا یا بھٹے صاحب کا شروع تھی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب پارٹی کے اگتے ہلائے بھائی پانجو سر نہیں بھی آتا ہڑے پیش کے وہاں پانجو پارکے تمہاں یہاں سدس ڈوٹرو بھٹے صاحب جو ماں بھی آیا مارن سانگت بیٹھو یہاں جدو جد جدو جد تھا کیوں تو سندھ کے متحد کیوں سندھ کے مضبوط کیوں چھاکار تمہیں تے سندھ میں بٹھوایا تیجے کرے صرف سندھ جی گال کر دوس وہ تا پیپلز پارٹی سجے ملک میں آئے کہ انشاءاللہ رہ دی انہیں کے متحد کر دے مضبوط کر دے اکتے تا بدن چاہے ہو تو جی آسان کا پانجا کے